28 मार्च 2022 को शाये होने वाली एक बहुत ही पावरफुल बुक जिसने मार्केट में आते ही तहलका मचा दिया। इस किताब के 1 मिलियन से ज़्यादा कॉपीज़ हैं, जिसका नाम डोंट बिलीव एवरीथिंग व्हाट यू थिंक, जिसके राइटर हैं जोसेफ नगेन। पूरी दुनिया में, होल वर्ल्ड में इस किताब को पढ़ा गया। इसकी कम से कम 31 ज़ुबानों में इसका तर्जुमा किया गया। बट द क्वेश्चन इज़ कि इस किताब में ऐसा क्या है? इस किताब में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है इंसानों का आजकल, उसके बारे में बात की गई है, यानी द बिगेस्ट प्रॉब्लम सॉल्व्ड, ओवर थिंकिंग का सॉल्यूशन इस बुक में दिया गया है। हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो हमारे माइंड को तबाह कर रही है, थाउजेंड्स ऑफ पीपल जो हैं वो डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं, वो ओवर थिंकिंग की वजह से है। सारी दिमागी जो बीमारियां हैं उनकी जड़ ओवर थिंकिंग है। और अगर आप भी हर वक्त बस सोचते रहते हैं, पढ़ने बैठते हैं तो आपका दिल नहीं लगता पढ़ाई में, आप सोने जाते हैं तो आपको बेड पे बेचैनी महसूस होती है, आपको किसी भी काम में आपका दिल नहीं लगता, आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, आप एक चीज़ को अपने सर पे सवार कर लेते हैं। तो अगर आप भी ऐसी ही किसी बीमारी में मुब्तला हैं, अगर आप भी एक चीज़ में से निकल नहीं पा रहे हैं, इन सोचों में से निकल नहीं पा रहे हैं, ओवर थिंक को कम नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको बस एक बार इस वीडियो को एंड तक देखना है। आपकी ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो रिज़ॉल्व हो जाएगी इंशाल्लाह। चलें हम आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको ओवर थिंकिंग कम करने के 8 टिप्स बताऊंगी। तो सबसे पहली हमारी टिप है, लेकिन ये 8 रूल्स बताने से पहले आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर दीजिए। ये आपकी तरफ से हमारे लिए अप्रिसिएशन है। तो सबसे पहली हमारी टिप है, यू आर नॉट योर थॉट्स। अगर इसका आसान लफ्ज़ों में तर्जुमा किया जाए तो वो ये है कि आपके दिमाग में जो भी ख्याल आ रहे हैं, आपको उस पर भरोसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप जो कुछ भी सोच रहे हैं वो आपकी हकीकत नहीं है। अगर और भी आसान लफ्ज़ों में आपको मैं बताऊं तो वो ये है कि आपके ख्यालात तब तक हकीकत नहीं बनते जब तक आप उन्हें अपने माइंड में बार बार रिवाइज़ नहीं करते। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप किसी इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आप उसके बारे में बार बार अगर नेगेटिव सोचते रहेंगे कि पता नहीं वहाँ क्या सवाल होंगे, क्या होगा, कैसे होगा, तो आप इन्हीं चीज़ों में फंस के रह जाएंगे। आपका ध्यान इस तरफ जाएगा ही नहीं कि मैं अगर वहाँ पे मुझसे अगर कुछ भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो मैं उनको सोल्यूशन कैसे करूँगा। हम इसके बारे में सर्च करना भूल ही जाते हैं, हम इसके बारे में सोचना छोड़ ही देते हैं। हम सिर्फ उस प्रॉब्लम को देखना शुरू कर देते हैं उस वक्त जो हमारे ऊपर हावी हो रही होती है, जिसको हमने ओवर थिंक कर करके अपने दिमाग में अच्छे तरीके से पका लिया होता है। याद रखें, जब तक आप अपने ख़यालात को डाइवर्ट करना नहीं सीखेंगे, आप तब तक अपने आप को नेगेटिविटी से नहीं निकाल सकते। आपका ध्यान उस प्रॉब्लम में ही अटका रहेगा। ये ज़्यादातर लोगों को प्रॉब्लम होता है कि वो अपना जो प्रॉब्लम की सॉल्यूशन ढूंढने की बजाय उस प्रॉब्लम के ऊपर ही अटके रहते हैं, उसके बारे में ही सोचते रहते हैं कि हाँ मेरे साथ तो ये हो गया है, हाँ मेरे साथ तो ये हो गया है। ओ भाई हो गया है, हाँ ठीक है हो गया है, अब इसका सॉल्यूशन निकालो कि क्या सॉल्यूशन करना है। सेकंड टिप इज़ स्टॉप आस्किंग व्हाट इफ़। अगर इसका आसान लफ्ज़ों में तर्जुमा किया जाए तो वो ये है कि अगर ऐसा ना हो सका तो, अगर मैं फ़ेल हो गया तो, अगर मैं अपने कारोबार में तबाह हो गया तो, अगर मेरी जॉब चली गई तो, यानी हम ऑल टाइम बस इन्हीं चीज़ों को लेके सोचते रहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल कि हम कोई नया बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं तो हम यही सोचते रहते हैं कि अगर मुझे लॉस हो गया तो, अगर मेरी जमा पूंजी सारी ख़त्म हो गई तो इन चीज़ों तो ये सब कुछ करने से हमारा दिमाग जो है वो पॉजिटिव सोचना बंद कर देता है और हमारे साथ चीज़ें जो है वो ख़राब होना शुरू हो जाती हैं। ये सारी थॉट्स आपको कभी भी आगे बढ़ने नहीं देती। एक जापानीज़ प्रोवर्ब है
Fear is only as deep as the mind allows. یعنی آپ کا خوف اتنا ہی گہرا ہوتا جائے گا جتنا آپ کا مائنڈ الاؤ کرے گا. لہٰذا اپنے مائنڈ کو ریلیکس رکھیں، اپنے مائنڈ کو اس خوف سے باہر نکالیں، تبھی آپ آگے بڑھ پائیں گے. ادروائز آپ انہیں سوچوں میں گم رہ جائیں گے، اگر ایسا نہ ہو سکا، اگر ویسا نہ ہو سکا. 3rd ٹپ ہے ہمارے پاس، فوکس آن دا پریزنٹ مومنٹ. حال میں جینا سیکھیں. یہ ہر کوئی کہتا ہے، یہ جملہ ہمیں ہر روز سننے کو ملتا ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. ہم اپنی پرانی باتوں میں پھنسے ہوئے ہیں. ہم انہی لمحوں میں پھر جا کے خود کو دھکیل دیتے ہیں جنہوں نے ہمیں بہت اذیت دی ہوتی ہے، جو ہمارے لیے اذیت کا باعث بنے ہوتے ہیں، جنہوں نے ہمیں خون کے آنسو رلایا ہوتا ہے. ہم پھر خود کو انہی چیزوں میں جا کے دھنسا دیتے ہیں. آپ کو ان نیگیٹیوٹیز سے لڑنا ہوگا، وہ اس طرح سے کہ آپ کو انہیں اگنور کرنا ہوگا. آپ کو ایک لسٹ بنانی ہوگی کہ جو پاسٹ میں آپ نے مسٹیک کی ہیں وہ دوبارہ آپ سے سرزد نہ ہو جائے. وہ مسٹیکس آپ دوبارہ پاسٹ میں نہ کریں یا اپنے پریزنٹ میں نہ کریں، ان کو پھر سے نہ دہرائیں. اور اپنی اچیومنٹس جو آپ نے کرنی ہے ان کی ایک لسٹ بنائیں اور ان کے اوپر فوکس کریں. اس طرح آپ خود کو اس چیز سے باہر نکال سکتے ہیں. یہ چیزیں صرف کہنے کی حد تک نہیں ہیں، یہ جن چیزوں پہ آپ کو عمل کرنا ہوگا، اور یہ عمل تھوڑا سا مشکل ہے لیکن یہ کرنا ہوگا اور یہ کیا جا سکتا ہے. نیکسٹ ٹپ ہے بریک دا تھاٹ سائیکل. اگر آپ اپنی تھاٹس کو بریک کرنا نہیں سیکھیں گے تو آپ کا مائنڈ کبھی بھی، آپ کا برین کبھی بھی آپ کے کنٹرول میں نہیں رہے گا. یہ ان نیگیٹیوٹی کی نظر ہو جائے گا جو آپ کو تنگ کر رہی ہیں، جو آپ کو پریشان کر رہی ہیں، جو آپ کو آگے بڑھنے نہیں دے رہی ہیں. نمبر 5 ہمارے پاس جو ہے وہ ہے ڈونٹ ٹرائی ٹو کنٹرول ایوری تھنگ. ویورز، آپ تب تک اپنے آپ کو اوور تھنکنگ سے نہیں نکال سکتے جب تک آپ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر لیتے کہ آپ ہر چیز کو کنٹرول نہیں کر سکتے. کچھ چیزیں بالکل آپ کی دسترس سے باہر ہیں، آپ کے کنٹرول سے باہر ہیں. آپ کو یہ چیزیں سمجھنی ہوں گی. آپ چیزوں کو صرف ایک حد تک ہی کنٹرول کر سکتے ہیں. ایک خوبصورت قول ہے، یو کانٹ کنٹرول ایوری تھنگ بٹ یو کین کنٹرول ہاؤ یو ریئیکٹ. آپ ہر چیز کو کنٹرول نہیں کر سکتے، لیکن آپ کا اس پر ریئیکشن کیسا ہوگا یہ آپ کے کنٹرول میں ہے. نمبر 5 ایکسیپٹ امپرفیکشن. ویورز، اوور تھنکنگ کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم انسان ہر چیز میں پرفیکشن ڈھونڈتے ہیں کہ ہر چیز پرفیکٹ ہونی چاہیے، ہر انسان پرفیکٹ ہونا چاہیے، جو ہمارے ارد گرد لوگ ہیں وہ پرفیکٹ ہونے چاہیے. ایک سائنٹسٹ ہیں، ایک رائٹر ہیں، جنہوں نے یہ لکھا ہے کہ ونسٹن چرچل نے کہا تھا پرفیکشن از دا اینیمی آف پروگریس. یعنی اگر آپ خود کو پرفیکٹ سمجھتے ہیں تو یہ چیز آپ کی پروگریس کی دشمن ہے، کیونکہ آپ پھر مزید تو کچھ سیکھ ہی نہیں سکتے، آپ پھر مزید تو محنت کریں گے ہی نہیں، آپ تو خود کو سٹاپ کر دیں گے. تو یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے، لہٰذا اس چیز سے نکلیے. اپنے آپ کو ویسا ہی رکھیں جیسے آپ ہیں، نہ کہ خود کو پرفیکٹ دکھانے کے چکر میں آپ خود کو اذیت میں ڈال لیں. آپ دوسروں کو خوش نہیں کر سکتے، نہ ہی دوسروں کی نظر میں آپ کبھی پرفیکٹ ہو سکتے ہیں. تو لہٰذا آپ خود کو ایکسیپٹ کیجیے. نیکسٹ پوائنٹ ہے ہمارے پاس پریکٹس مائنڈ فلنس. مائنڈ فل رہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے گولز پر فوکس کریں، نہ کہ یہ دیکھیں کہ سوشل میڈیا پر کیا چل رہا ہے، کیا چیز ٹرینڈ کر رہی ہے، آپ کے گھریلو حالات کیسے ہیں، آپ کی فیملی میٹرز کیا چل رہے ہیں. ان سب چیزوں کو بھول کر ایک لمحے کے لیے ہر بری چیز کو بھول کر آپ صرف اور صرف اپنے گولز پر فوکس کریں، تاکہ آپ اچیو کر سکیں جو آپ چاہتے ہیں. نمبر 8 ہے سیٹ اے وری ٹائم. کسی نے کیا خوب کہا ہے، اف یو وانٹ ٹو کنکیور اوور تھنکنگ رائٹ اٹ ڈاؤن اینڈ لیٹ اٹ گو. اگر آپ اوور تھنکنگ سے بچنا چاہتے ہیں تو اپنی تھاٹس کو ایک پیج پر لکھ دیں اور پھر اس سے انہیں اپنے دماغ میں جگہ مت دیں. ایسا کرنے کے لیے آپ یہ ٹیکنیک یوز کر سکتے ہیں. یہ کافی ایزی ٹیکنیک ہے اپنے آپ کو اوور تھنکنگ سے بچانے کے لیے، کہ جو چیزیں آپ کو پریشان کر رہی ہیں آپ ان چیزوں کو اپنے ایک پیج پر لکھیں اور اسے ڈسٹروائے کر دیں، نہ کہ اسے اپنے دماغ میں جگہ دیں. یہ تھے آج کے 8 پوائنٹس جو آپ کے لیے سلیکٹ کیے گئے تاکہ آپ کے ساتھ ڈسکس کیے جائیں، آپ کو بتائے جائیں. کیا پتہ کسی کی زندگی پہ ہی کچھ چیزیں اثر کر جائیں. بس یہی تھا ہمارا آج کا ولاگ. اپنی نیک تمناؤں میں، اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا.
اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش و خرم رکھے، شاد و آباد رکھے، ہر طرح کی پریشانی سے دور رکھے. اپنی نیک تمناؤں میں، اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ نگہبان. قلم کی وجہ